حشر حاضر ملک الموت ہے تیرا جس نے قبض کی روح تیری دے کے تجھے فکر معاش معاش گیسے آسے پوس گیسے آسے روپے گیسے آسے میٹیریلزم رات و رات گیسے کروڑ پتی بنوں یہ کہتے ہیں کہاں پروائی دے تلق حقیقت کیا ہے یہ تے کنسلٹنسی وکنشتہ چالا تور گز آفسس پر تجیسی گوڑ کور یتے ہوتل ایسی تجیسی ریسیپشن ڈیسٹ کور ریسیت سٹس پر ایسی کور بگوز حال حال ایک اس کمپنی پیٹ میں تمہیں جواب ہو سنے کارو دبک اگر ایک اس لائن نماز گا سکتا اچھی گوڑ ریش کاؤس میں تو کیا بھائی پنستہن شتن پر تھوتن کور کنجے ہوتل اس پیٹ ریسیت سٹس پیٹ ترین ساسن پر تھوتن کنجے کور لوک لکشی میں بود دواز وچھا میں نے کہا کلیر کیسا سوال وقت ہوت نرز مولی صاحب یہ کتنا گئی نے ڈائجسٹ کی یہ کور تھی نش امانت یہ گویا کور گویا گرس مز دب اس کور میں پانچ ساس روپیہ تنخواہ بھی کھین چون تیوہ بہتر مول ون بہتر فوڈ اکامڈیشن اگر تیوہ چی بیچی روپیس پانچ ساس ہم گئی ورس شیٹھ ساس ام لگو حساب ورو بارہ پچیس ساس ہم گئی ورس شیٹھ ساس گڈ وز یہ ترکت بھی کور می کور محفوظ یہ گئی صبح کن آفسس مز دہ بج پانچ بج چھٹی یہ تک محفوظ عصر حاضر ملک الموت ہے تیرا جس نے قبض کی روح تیری دے کے تجھے فکر معاش معاش گیسے آسے پوس گیسے آسے روپے گیسے آسے میٹیریلزم رات و رات گیسے کروڑ پتی بنوں یہ کہتے ہیں کہاں پروائی نہ عصر حاضر ملک الموت ہے تیرا جس نے قبض کی روح تیری روحی نیو نہیں قبض کی روح کور چھا محفوظ نشا کہاں پروائی نہ سب ہوئی گیسی پارکی مانس دہ روپیہ ژٹنی ٹکٹ ڈگرن تو دپان بیس پارکہ مز چل کھائی غم این یار یہ کشیر مز ٹینشن یوت ہوتن گس پارکہ مز تم ترانے اتھ سیل دہ روپیہ تر پی بری تم ترانے اتھ سیل نیرن ہوجک بی ات دہس بی پارکہ مز دہس کر زیون پن اچھن تبئی دہس کر زیون پشن پن اچھن بربادی اصر حاضر ملک الموت ہے تیرا جس نے قبض کی روح تیری دے کے تجھے فکر معاش پوس سے کونہ گو صرف پوس کچھ چیز چھ اچ وقت چک ضرورت عیال پالو بس بے چھ پوس کہیں پوس اس پہ کنوا ایمان یہی امید تھوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امن کورین ونیو ام چھپا ون پنن پان ام کرن پنن پان کور ام تل کور ایت ہوت ات گئے برابر سوی بوش پن پمپ چھ پن پمپ اس بائک کھیما پن پمپ پن پمپ زت ہو یتو ایکس تلو تے کور پٹ تھود ایکس م تلو کور تھود گی یت تے کور تلو تھو تات بیان مچ یت تے کور تھود تلو تات بیان مچ یت تے کور تلو تھود کی تات بیان مچ اس کور ہڈن چھنا اس چھپت تس کن چھن کا پر نظر تو اس پنن پنن پان چھنا کر ایا اپرنٹ یل تراوا پن پان تہ سری تم کیم بیا اے امت چھ گوری واللہ چھ سون عزت یہ چون بوئی کر چنس عزت پر زو قربان سیکنڈ مس ودن سیکنڈز ودن فیکشنز چنس عزت پر چنس عزت پر اگر کا ات تل سری سری انسانیت اس کو ڈی بیا عزت چڑن نہ چھ بی می بی تجرش بی تہز بی مگر یہ کہ پنس عزت پان ورنی تو کیا کینس بہ کیا کرس ام ترو پن پان چا اگر آفر آئے بینکس مز ہوٹلس مز ریسٹورنٹس مز ایروپلین یہ جہاز وہاز وتھا تک زیادہ باسا تیل ون تمو اجے مینگ تھا ٹوت بس الحمد للہ گومت عمرہ کرنے ات پہ الفاظ سیدھے حالانکہ چھ اکثر ونان کی عمرہ کرنے گائے یتھ یہ سری نگر کھت کھسن جہازس اتے نو حسابا ایئرپورٹ اتے نو حسابا ہے ہوچنا سا یم سے اور چھانا سا پیرو تیچھے تیچھے تم پیرنس ہی ٹوپ تمن گمت مینگن پیڑ الوت ہور پینٹ لگ لگ شرم چینس مالس یم سٹیج پہ مذمت چینس مالس چان سرپرستن چان گاڑین پن کورین کرو تربیت پن بچن کرو تربیت امن دیو تعلیم